सलीम साफी का सफर वजीरिस्तान। आप देख रहे हैं जुनूबी वजीरिस्तान का पहला हिस्सा। मकीन जो किसी ज़माने में अस्करियत पसंदों का गढ़ समझा जाता था, और ये जो इलाका आपने देखा वो हकीमुल्लाह महसूद हो, बैतुल्लाह महसूद हो, इन सब का ताल्लुक़ इसी इलाके से था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि अब ये इलाका तरक्याती कामों का और तालीमी इदारों का गढ़ बनता जा रहा है। यहाँ किसी ज़माने में पुराना लदा फोर्ट हुआ करता था, और जिस पे उस वक़्त के अस्करियत पसंदों ने अटैक भी किया था, और उसमें बड़ी तादाद में शहादतें भी हुई थी। और उन शहादतों में से एक नुमाया नाम जिसको फिर सितारा बसालत से भी नवाजा गया, करीम साहब थे। और अब लदा फोर्ट को दोबारा तामीर करके उनके नाम से मंसूब कर दिया गया है। ये इलाका जो कि किसी ज़माने में हकीमुल्लाह महसूद और बैतुल्लाह महसूद का असल गढ़ और मरकज़ था, आज वहाँ पे आप देख रहे हैं कि गर्ल्स कॉलेज और हॉस्पिटल जैसी सहूलियात हैं, और यहाँ के बच्चे उससे इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। नाज़रीन, हैरान होने की ज़रूरत नहीं, ना तो मैं स्विट्ज़रलैंड से आपसे मुखातिब हूँ, ना जर्मनी के किसी शहर से, ना बरतानिया के किसी आइलैंड से, बल्कि ये कबायली इलाक़ों में वाक़या तालिबान का गढ़ किसी ज़माने में समझा जाने वाला जनूबी वज़ीरिस्तान का इलाका कानी गुरम है। और कानी गुरम में मैं इस वक्त आर्मी पब्लिक स्कूल के सामने खड़ा हूँ। हुस्न और ख़ूबसूरती और कुदरती हुस्न और ख़ूबसूरती मगरिब से ज़्यादा है, लेकिन है ये जनूबी वज़ीरिस्तान, जिसमें न सिर्फ ये कि अमन आ गया है, बल्कि अब इस आर्मी पब्लिक स्कूल की तरह के तालीमी इदारे बन रहे हैं। ये स्कूल जो किसी ज़माने में एक उजड़ा हुआ स्कूल था, उसको दोबारा तामीर कर लिया गया है, उसको रिनोवेट कर दिया गया है, और उसको आर्मी पब्लिक स्कूल में कन्वर्ट कर दिया गया है। इस आर्मी पब्लिक स्कूल में 800 तलबा व तालिबात के पढ़ने की गुंजाइश होगी। जो ही ये छुट्टियां ख़त्म होगी तो अगले महीने इसमें क्लासेस शुरू होंगी। और हैरत अंगेज़ तौर पे यहाँ मुझे ये बताया गया इस स्कूल के इंचार्ज की तरफ से कि जब इसके लिए स्टाफ लिया जा रहा था तो आम तासुर तो ये है कि कबायलियों का तालीम से कोई रग़बत नहीं है, लेकिन ख़वातीन स्टाफ जो इनको सिर्फ 7 दरकार था, उसके लिए 40 से ज़्यादा दरख्वास्तें आई। 20 के करीब जो है वो ख़वातीन उसमें शॉर्टलिस्ट हुई, और ये सब लोकल ख़वातीन हैं। तो ये इंतहाई खुशी की बात है कि अब न सिर्फ ये कि यहाँ की तालीम याफ्ता ख़वातीन पढ़ाएंगी कबायली बच्चों को और बच्चियों को। हुस्न और ख़ूबसूरती जन्नत जैसी, कुदरती वसाइल बेपनाह। शेरवंगी का ये वो इलाका है जो वज़ीरों को और महसूदों को डिवाइड करता है। पीछे रह जाने वाले इलाके में महसूद और बरकी कबाइल रहते हैं, जबसे इससे आगे वाना तक का इलाका वो वज़ीरों का इलाका तस्वर किया जाता है। सारे सिविलियन स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, और एक क्वालिटी एजुकेशन देने के लिए ये इंस्टीट्यूट यहाँ पे बनाया गया। यहाँ पे हमारे पास जो टोटल स्ट्रेंथ है वो 425 हैं जो स्टूडेंट्स हमारे पास हैं। लड़कियाँ भी हैं तो फीमेल एजुकेशन को ज़्यादा इनकरेज कर रहे हैं, फ़ीमेल स्टाफ भी है हमारे पास, और यहाँ पे वो वाहिद स्कूल है जहाँ पे फ़ीमेल स्टाफ एम्प्लॉयड है हमारे पास। और अच्छी क्वालिफाइड हमारे पास हैं, लोकल ख़वातीन हैं जो यहाँ पे पढ़ा रही हैं। बच्चियों दोनों को फ़ीमेल पढ़ा रही हैं, बच्चियों को जो है, और बच्चों का जूनियर सेक्शन है उसमें फ़ीमेल स्टाफ एम्प्लॉयड है, टिल 3rd क्लास जूनियर सेक्शन है, और 4th से लेकर और मैट्रिक तक जो है वो सीनियर सेक्शन है। जिस जगह पे अभी हम खड़े हैं ये सीनियर सेक्शन का ब्लॉक है। और ये 2015 से आप लोगों के पास है, आप लोगों ने बनाया है? जी हाँ, 2015 से स्टार्ट किया था, और ये बिल्डिंग जो है कमीशन हुई है ये बाद में हुई थी नवंबर 2015 में। हमने इसको जून से स्टार्ट किया था, मेक शिफ्ट अरेंजमेंट। ये चार्ट के ऊपर कुछ तस्वीर लगी हुई हैं, इससे आप देख सकते हैं कि लोकल थे कुछ, उन्होंने ये घर हमें दिया तो हमने वहाँ से स्टार्ट किया।
تاکہ بچوں کا اکیڈمک سیشن جو ہے وہ لیٹ نہ ہو اور ان کی ایجوکیشن کنٹینیو رہے. یہ ایک مقامی ہے سل خان، یہ انہوں نے اپنا گھر ہمیں دیا تھا اسکول چلانے کے لیے، تو ان کے گھر کے اندر یہ ہم نے ٹینٹ لگا کے تو یہاں پہ ہم نے یہ اسکول شروع کیا تاکہ بچوں کا جو اکیڈمک سیشن ہے وہ ضائع نہ ہو اور ان کی تعلیم جاری رہے. اس وقت ہم کڑے ہیں شکئی میں، اور شکئی ایک اور حوالے بھی جو مشہوری زمانہ شکئی معاہدہ تھا اس کے لیے بھی مشہور ہوا تھا. لاسٹ ٹائم میں اس شکئی معاہدے کو کور کرنے کے لیے یہاں پہ آیا تھا، لیکن آج یہاں پہ اسکول کے ساتھ اور کالجز کے ساتھ اتنے خوبصورت ماحول میں، اتنے خوبصورت پہاڑوں کے بیچ میں یہ خوبصورت اسٹیڈیم بن گیا ہے، جس میں جنوبی وزیرستان اور شکئی تحصیل کے یہ خوبصورت جوان وہ روزانہ کھیلنے کے لیے آتے ہیں. تو اس وقت ہم شکئی کے اس گراؤنڈ میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ یہاں پہ کھیلوں کا انتظام کرنے والا ایک نوجوان بھی موجود ہے. یہ بتائیے آپ کا نام کیا ہے؟ میں عوامی میونسپلٹی کا سینئر رہنما اور پاک شکئی ویلفیئر آرگنائزیشن کا پریزیڈنٹ بھی ہو. اچھا جی سر. تو یہ جو یہاں پہ لوگ کہہ رہے ہیں یہ باقاعدہ ٹیمیں ہیں یا کہ ادھر آ کے بس کچھ ایک طرف ہو جاتے ہیں کچھ دوسری طرف؟ نہیں، یہاں شکئی میں باقاعدہ ٹیمیں، کم از کم ہم خود یہ 7واں مہینہ میں ایک ٹورنامنٹ کھیلتے جو کم از کم 60 ٹیمیں پہ مشتمل ہو جاتی ہے. اس میں باقاعدہ انعام بھی دیتے ہیں. اور شکئی جو ہے نا پہلے سے کرکٹ میں بہت شوق سے کھیلتے، بہت محبت رکھتے، لیکن اب تو پاک فوج کا بہت بے تحاشا اس نے جو قربانی دی ہے، ہمارے علاقے میں امن کا فضا قائم کیا ہوا ہے. یہ جو دیکھو آپ جو دیکھ رہے ہیں جو یہاں میچ کھیل رہی ہے، یہ پاک فوج کا جو بے تحاشا قربانی ہے، اس لیے امن کا جو وہی منظر پیش کرتے ہیں. کن کھیلوں کے زیادہ شوقین ہیں جنوبی وزیرستان کے نوجوان؟ یہاں پہ اکثر سر کرکٹ کھیلتے ہیں اور ساتھ ساتھ فٹ بال بھی کھیلتے ہیں. یہ اس وقت ہمارے پاس ایک اور کھلاڑی وہ کھیل سے آ رہے ہیں اور پشاور زلمے کا انہوں نے شرٹ پہنا ہوا ہے. یہ پشاور زلمے کا شرٹ کیوں پہنا ہوا ہے؟ بس اس کے ساتھ دلی محبت ہے نا، اس لیے. پشاور زلمے کے ساتھ کیوں؟ ہم بھی پٹھان ہیں، پاکستانی بھی ہیں، اس لیے. اس کا کیپٹن تو اس مرتبہ ڈیرن سیمی تھا، کوئی پٹھان تو نہیں تھا. سپورٹ تو ویسے آفریدی کر رہا تھا، لیکن خواہ اس کو سپورٹ کرنا تھا. کوئٹہ والے بھی تو پٹھان دینا، تو ان کو کیوں سپورٹ نہیں کرنا؟ یہ تو نزدیک ہے ہمارے پاس، کیونکہ ہم بھی سرحد میں ہیں نا KBK میں، تو اس لیے ہم اس کو سپورٹ کرتے تھے. تو آپ بالر اچھے ہیں یا بیٹسمین اچھے ہیں؟ بیٹسمین جی. کتنے عرصے سے کھیل رہے ہیں؟ بہت عرصے سے کھیل رہا ہوں، بڑی مدت سے. جو ہمارے سٹارز ہیں یا قومی ٹیم کے جو کھلاڑی ہیں اس میں کس کو آپ زیادہ پسند کرتے ہیں؟ وہ تو پورے پاکستان کو پتہ ہے نا، سارے لوگ افریدی کو پسند کرتے ہیں نا. تو سرفراز احمد ہے نا، اس کو بھی ہم پسند کرتے ہیں. اچھا، بہت زیادہ. ساتھ پڑھتے وڑھتے بھی ہے یا کہ صرف کرکٹ کھیلتے؟ 3rd ایئر کلیئر کر کے بعد چھوڑ دیا تھا. اچھا، یس. کیوں چھوڑ دیا تھا؟ کیونکہ بس یہاں کچھ حالات پہلے ایسے تھے جس کی وجہ سے چھوڑنا پڑا. اب حالات کچھ بہتر نہیں ہوئے؟ بہت زبردست. یہ دیکھو نا، آپ دیکھ سکتے ہیں نا کتنا بڑا علاقہ ہے، بہت خوبصورت علاقہ ہے ماشاءاللہ، بہت زبردست ہے نا. آپ جو ہے نا ابھی دیکھ رہے نا، بہت بڑا ایریا ہے، لیکن امن کے لحاظ سے پورے پاکستان میں اگر امن ہے تو صرف شکئی میں ہے. اچھا، باتیں تو ہم نے بہت کی لیکن آپ سے نام نہیں پوچھا. امان اللہ نام ہے میرا، امان اللہ وزیر. یس. امان اللہ ابھی پتہ نہیں بالنگ کر کے آ رہے ہو یا بیٹنگ کر کے آئے؟ اچھا، بیٹنگ کر کے آ رہے، تو اس لیے ان کی سانس پھولی ہوئی ہے، ورنہ وہ کہہ رہے کہ یہاں پہ سکون بھی ہے اور امن بھی ہے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، وزیرستان زندہ باد. یہ ساؤتھ وزیرستان ایجنسی کے زراعت کے جو پوٹینشیل ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پروجیکٹ کو پلان کیا گیا ہے. یہ ایک نہایت جو اہم تجارتی راستہ ہے افغانستان سے پاکستان کے درمیان، جو اہم تجارتی راستہ ہے جو انگور اڈا سے داخل ہوتا ہوا وانا گومل ٹانک سے ہوتا ہوا ڈیرہ اسماعیل خان تک جاتا ہے. اس اہم تجارتی راستے کے وسط میں واقع ہے، اور یہ اس بات کی یہ
फाटा के अवाम और साउथ वजीरिस्तान के अवाम के रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत साबित होगा। साउथ वजीरिस्तान एग्रीकल्चर पार्क कमोवेश 45 एकड़ के वसी रकबे पर मुहित है। इसका सबसे अहम जुज़ पाइन नट प्रोसेसिंग प्लांट है, जो कि चलगोज़ा को, जो कि इस इलाके का सबसे अहम खुश्क मेवाजात में से फ्रूट है, उसको प्रोसेस करने के लिए पाकिस्तान में अपनी नौइयत का वाहिद और पहला प्रोसेसिंग प्लांट होगा। जैसा कि हम जानते हैं कि चलगोज़ा एक अहम खुश्क मेवाजात है और इसकी जब इसमें वैल्यू एडिशन होती है और जब प्रोसेस किया जाता है तो इसकी कीमत पाकिस्तान में और बैनुल अक़वामी मार्केट में बहुत ज़्यादा कीमत होती है और ये बहुत ज़्यादा कीमत पे बिकता है। उसी पोटेंशियल को मद्देनज़र रखते हुए शवाल वैली और नॉर्थ वजीरिस्तान और साउथ वजीरिस्तान के चलगोज़ा की फसल को प्रोसेस करने के लिए इसमें प्रोसेसिंग प्लांट बनाया जा रहा है, जिसमें कमोवेश 250 से 300 टन सालाना चलगोज़े को प्रोसेस करने की सलाहियत होगी, जो कि अगर उसके मालियाती हुजम को देखा जाए तो 1 से 1.5 अरब रुपए का बिजनेस ये एक साल में जनरेट करेगा, एक चलगोज़े का प्रोसेसिंग प्लांट। जनूबी वज़ीरिस्तान का इस मरतबा का ट्रिप मेरे लिए ज़िंदगी का सबसे खुशगवार ट्रिप इस लिहाज से बन गया है कि माजी में जब भी यहाँ आना होता तो यहाँ से तशवीश की ख़बरें हमें ले जानी पड़ती और आपको सुनानी पड़ती, लेकिन अब के बार यहाँ से खुशी की और रोशन मुस्तक़बिल की ख़बरें मिल रही हैं। वो वाना जो किसी ज़माने में दहशतगर्दी का एपिसेंटर समझा जाता था, आज अल्हम्दुलिल्लाह तहज़ीब का, सिविलाइजेशन का और इल्म का और पाकिस्तानियत का और हुब्बुल वतनी का सेंटर बनता जा रहा है, जिसका ये एक नमूना वाना कैडेट कॉलेज है। वाना कैडेट कॉलेज, जिस तरह आप यहाँ इस बोर्ड पे देख सकते हैं कि जनरल इश्फाक परवेज़ कियानी साहब ने इसका ख्वाब देखा, उन्होंने इसके लिए काम किया, उसकी मंजूरी दी। जनरल राहील शरीफ साहब ने भी इसमें कंट्रीब्यूट किया, उनके दौर में इसका इफ्तिताह हुआ और आज वो वाना इल्म का यूँ मरकज़ बन रहा है कि यहाँ पे सैकड़ों तालिब इल्म, जिनमें अक्सरियत यहाँ के मुकामी तलबा की है, वो यहाँ पे पढ़ रहे हैं। उससे भी बड़ी खुशी की बात यह है कि वो वज़ीर और महसूद जो किसी ज़माने में एक सड़क पे चलना गवारा नहीं करते थे, आज इस कॉलेज में वज़ीर स्टूडेंट्स और महसूद स्टूडेंट्स वो भाई बन के बराबर तादाद में यहाँ पे पढ़ रहे हैं। और उससे भी बड़ी खुशी की बात यह है कि ये कॉलेज एफिलिएटेड है वफाकी बोर्ड के साथ, लेकिन वफाकी बोर्ड में सिवाय 2 के जिन्होंने सिर्फ A ग्रेड लिए हैं, बाकी सारे स्टूडेंट्स वो A1 के साथ कामयाब हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ताल्लुक़ कहाँ से आप? सर फरबन से सर। पाक चीन, ताजिकिस्तान और अफ़गानिस्तान का दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ तारीख़ी मुआहिदा, वाना के हैं आप? ये सर। तो आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं? सर डॉक्टर। डॉक्टर? ये सर। क्यों डॉक्टर? सर मैं पाकिस्तानी जो है ना सर, पाकिस्तान में डॉक्टर्स की बहुत कमी है और मैं पाकिस्तान के मुल्क अवाम जो है ना, पाकिस्तान की बहुत बीमारियाँ फैल रही इधर, तो मैं इनकी मदद करना चाहता हूँ, उनकी खिदमत करना चाहता हूँ और पाकिस्तान के लिए काम करना चाहता हूँ। अच्छा, पाकिस्तान के लिए काम करना, तो पाकिस्तान के लिए तो फ़ौजी भी काम करे, तो फ़ौज में क्यों नहीं जाना चाहते? तो सर फ़ौजी बहुत है सर, डॉक्टर्स की बहुत अच्छे डॉक्टर्स की बहुत कमी है। अच्छा, तो डॉक्टर बन के नज़र कहाँ पे होगी, जेब पे या नब्ज़ पे? नो सर, सिर्फ जो है ना मदद। बादशाह जान वज़ीर मेरे ख़्याल में तमाम कबाइलियों के लिए, वो कबाइली जो यहाँ से बाहर हैं, पाकिस्तान के दूसरे इलाक़ों में हैं या कि मुल्क से बाहर हैं और साहिब सरवत है, तो उनके लिए बादशाह जान वज़ीर वो रोल मॉडल होना चाहिए। नॉर्थ वज़ीरिस्तान में जिस तरह कि मैंने अर्ज़ किया था कि वो कबाइली जो डॉक्टर हैं, जो इंजीनियर है या ज़िंदगी के किसी दूसरे शोबे में वो महारत हासिल कर चुके हैं, इस वक्त ये कबाइली इलाके उनका इंतज़ार कर रहे हैं और उनका फ़र्ज़ बनता है कि जो एफ़ोर्ड कर सकते हैं वो लोग वापस आए, यहाँ अपने बच्चों को पढ़ाएं और यहाँ की तामीरी नौ में फ़ौज के साथ अपना हिस्सा ले ले। इसी तरह वो लोग जिनके पास पैसा है
ان کے لیے بادشاہ جان وزیر ماڈل ہونا چاہیے کہ وہ آ کے سیکیورٹی فورسز کے ساتھ اور اسٹیٹ کے ساتھ قبائلی علاقوں کی تعمیروں کے اس کام میں اپنا حصہ ڈالیں. They have a very high density according to the formula D is equal to M by V. اس کا والیوم small ہوتا ہے, کم ہوتا ہے due to very strong intermolecular forces and therefore they have a very high density. اس کی ڈینسٹی جو ہوتی ہے بہت زیادہ ہوتی ہے. سالڈز وہ بھاری ہوتے ہیں, اس کی ڈینسٹی زیادہ ہوتی ہے. The fifth property of the solids that the solids are non-compressible. They don't accept pressure. وہ pressure کو accept نہیں کرتے ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ عمیر اللہ. عمیر اللہ, وزیر ہیں آپ؟ جی جی سر. کہاں کے رہنے والے؟ نارتھ وزیرستان کا رہنے والا. تو یہاں پڑھ کے آپ کیا بننا چاہتے ہیں, کیا ارادے ہیں آگے؟ CSS آفیسر سر بننا چاہتے. تو کون سے گروپ میں جانا چاہیں گے؟ جی میں سر. اچھا, یس سر. کیوں, آپ پولیٹیکل ایجنٹ بننا چاہتے ہیں؟ یس سر, میرے جو ابو کا بھی یہ خواہش ہے اور میرے چاچا کا بھی. تو وہ تو کہتے ہیں کہ یہ جو جس سسٹم کے تحت پولیٹیکل ایجنٹ بنتے ہیں, یہ FCR کا, یہ تو بڑا ظالمانہ سسٹم ہے. تو آپ بھی ظالم اور بادشاہ بننا چاہتے ہیں؟ نو سر, میں لوگ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں سر. اچھا, اپنے علاقے کی جو نارتھ وزیرستان میں ان سب کی سر خدمت کرنا چاہتا ہوں, بلکہ سارے پاکستان کی خدمت. اور اب کیا چاہتے ہیں کہ جو FCR ختم ہو کے فاٹا پختونخوا کے ساتھ مرج ہونا چاہیے یا نہیں, یا کہ نہیں وہ پرانا سسٹم ٹھیک ہے؟ سر مرج ہونا چاہیے سر پاکستان. آپ کا کیا نام ہے؟ شاہد اللہ سر. شاہد اللہ. اور کہاں سے بلانگ کرتے؟ بیسیکلی اولڈ سر وقت سے ساؤتھ وزیرستان ایجنسی سے. ابھی سر گومل میں رہ رہا ہوں. اچھا, کیا بننا چاہتے ہیں آپ پڑھ کے؟ آرمی سر. آرمی میں؟ کرنل. اچھا, یس. تو آرمی میں جا کے آرمی کے اندر کس لیول تک جانا چاہتے ہیں؟ سر ہائی لیول تک. کہاں کے رہنے والے؟ ادھر وانا لوکل. وانا. اچھا, تو کیا بننا چاہتے ہیں بڑے ہو کے؟ آرمی آفیسر. آپ بھی آرمی آفیسر؟ یہ سب ابھی سے آپ لوگوں نے خاکی یونیفارم پہن لی ہے تو سب آرمی میں جانا چاہتے ہیں؟ یس سر, تاکہ ہم اپنے ملک کی دفاع کریں. اچھا, یس, اپنے ملک کا دفاع کرنا چاہتے ہیں. یس. ماشاء اللہ. تو کیا آپ کا پیغام کیا ہے باقی اسٹوڈنٹس کے لیے اور پیرنٹس کے لیے؟ سر پیرنٹس کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اسکولوں میں داخل کرے تاکہ یہ قبائلوں میں جو دہشت گردی ہے وہ ختم ہو جائے. دہشت گردی کو ختم کرنا چاہتے ہیں. آپ کے رشتہ داروں میں, فیملی میں یا پڑوس میں کوئی طالبان میں گیا تھا؟ یس سر, بہت زیادہ گئے تھے لیکن ابھی نہیں ہے. پاکستان زندہ باد. کیٹ کالج وانا زندہ باد. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. کل وزیرستان غړي کل جوړوي ځوانان دی په وطن مین دا پښون مین دا د مستقبل ستوري. سب سے پہلے جس طرح 1920 میں یہ ہماری ہسٹری, اس ہماری ایجنسی کی ہسٹری تھی. وانا, ناؤ وانا از دس. پہلے لینڈنگ اسٹرپ یہ تھی, اب لینڈنگ اسٹرپ یہ ہے. وزیر بند تھا, اس وزیر بند کو آرمی نے کس طرح کنڈکٹ کیا, اور یہ ہماری ایجنسی کی ہسٹری پکٹوریل ویو ہے سر. اس کارنر پہ اب آپ دیکھیں گے تو ہمارا کلچر, ہماری ایجنسی کا لینڈسکیپ ہمارا وہ سارا دکھائیں گے. اس کی ایگریکلچر, ان کا کلچر کس ہمارے پاس کس طرح ہمارا ہے, اور یہ اس کے خوبصورت لینڈسکیپس جو یہاں پر ہیں وہ آپ کو یہاں سے ویزیبل ہو گئے ہوں گے سر. ہم آگے آتے ہیں. یہاں اس کارنر کو ہم نے اس طرح ڈیولپ کیا ہے کہ جو تھریٹس ہم نے ہمارے ایجنسی میں یا پاکستان کے لیے جو ڈیولپ ہوئیں وہ کس طرح ڈیولپ ہوئیں. لائک 2003 سے لے کے یہاں پر ایلیمنٹس بہت کم تھے, مگر جب افغانستان میں آپریشن شروع ہوئے تو تمام لوگ ہمارے ایریاز میں آ کے انہوں نے آکوپائی کر لیے. ہمارے مین روٹس کور ہو گئے, ہمارے مین ٹاؤنس کور انہوں نے کیپچر کر لیے. پھر 2009 تک ہم نے راہ نجات کیا, اس میں مین روٹس کلیئر کیے, مین ٹاؤنس کلیئر کیا, اور پھر اینڈ پہ ہم ضرب عضب میں آ کے ہم اپنے بارڈرس کو کور کر لیا, ہم نے اپنے بارڈر آکوپائی کر لیے. سر یہ وہ ویپنز ہیں جو ہم نے کنفسکیٹ کیے ہیں ٹیررسٹ سے, اور وہ صرف یہاں پہ آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. یہ وہ لیٹسٹ ویپنز جو یہ لوگ یوز کر رہے تھے, جو کہ آرمیز میں ابھی چل رہے ہیں, یہ وہ ویپنز ہیں. سر اس وال پر جس طرح یہ ایئر وائز ایکٹیویٹیز آپ کو اس کے اوپر ہیڈنگ دی گئی ہے کہ ہم نے 2002-03 اس میں جس طرح انگورنڈا میں آپریشن ہوئے, اس کے بعد پھر مسعود ٹرائب, اور 2007 میں ہمارے پیس ایگریمنٹ ہوا, انہوں نے اپنے آپ کو دوبارہ اکٹھا کر لیا, اور اس کے بعد پھر 2008 سے 9 تک ہم نے کوٹکئی, کنیگرم وغیرہ کلیئر کیا. یہ وہ سارے آپریشنز اس میں سمرائز کرنے کی کوشش کی گئی ہے.
اب اس وال کے اوپر آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے میجر آپریشنز لانچ ہوئے. سب سے پہلا آپریشن 2004 میں لانچ ہوا کلا خوشا. اس میں سر ہم جہاں پر اس وقت ویلی میں جیسے ہیں لائک یہ جیسے شوال یہاں پر اب ہاسپٹل ڈیولپ ہو گیا, مین ہب تھے, اس کو کلیئر کیا ہم نے یہاں پر. اس کے بعد سر آپریشن ٹرائی اسٹار ہے. ٹرائی اسٹار میں لدا اور اس ایریا کو ہمارے 2 بریگیڈز نے کور کیا اس کو, اور یہاں سے بہت بڑا ایمونیشن آرمز وغیرہ نکلے. اس کے بعد آگے آتے ہیں ٹرائی اسٹار 2 یا راہ نجات لانچ ہوا, جس میں 3 انفینٹری ڈویژنز نے لدا اور پلس ایریا کو یہ کنیگرم وغیرہ کو ایریا کو کلیئر کیا. سر آگے چلتے ہیں سر. پھر ٹرائی اسٹار 2 لانچ ہوا. اس میں ہم نے جو مین تھا ان کا ٹیررسٹ کا ریڈکشن آف ان کے تھریٹس وغیرہ, ان کے اسکیپ ایریاز کو کلیئر کرنے کے کیا گیا. آگے لارا درخشال میں سر ہمارا جو ایک ڈیم بنا ہوا ہے, اس ڈیم میں ڈیولپمنٹ کیونکہ ہونی تھی وہ نہیں ہو پا رہی تھی, آپریشن لانچ کر کے اس ایریا کو سارے کلیئر کیا گیا. آگے چلتے ہیں سر. اب یہ جو مین 2013 میں آپریشن لانچ ہوا, مین ایجنسی کلیئر ہو چکی تھی مگر ہماری صرف ایک ویلی رہ گئی تھی, دیٹ واز شوال ویلی. اس کے لیے شوال کٹ لانچ آپریشن لانچ ہوا اور پھر اس کے بعد شوال ویلی لانچ ہوئی. سر شوال ویلی میں اگر آپ یہ دیکھیں گے نیچے کہ وہاں پر ٹیررسٹ نے کیا کیا چیزیں ڈیولپ کر چکے ہوئے تھے. ان کی یہ ٹنلز بنی ہوئی تھی جس میں ان کی رہائش تھی. دے ور اسٹرانگلی ہولڈنگ دیٹ ویلی, اس کو وہاں سے کلیئر کیا گیا. سر اس کارنر پہ آپ دیکھیں گے کہ یہ تمام کمانڈز تھیں. آلدو ڈویژن بہت عرصے کا ہے مگر جب سے یہ آپریشن شروع ہوا ہم ان کو پکٹوریلی یہاں پہ آپ کو دکھا رہے ہیں. سر آگے آتے ہیں سر. دیز آر دا سپورٹنگ آرمس. اس سارے آپریشن میں جو ہماری آرمی کو جب آرمی آپریشن کر رہی ہوتی ہے ان کو جو سپورٹ ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے, ان کی ساری ایکٹیویٹیز جو پیچھے سے چلائی جا رہی ہوتی ہیں, یہ ان کو پکٹوریکلی دکھایا گیا ہے کہ کس طرح یہ ساری ہم اس کو کور کرتے ہیں. سر اس کارنر پہ آپ دیکھیں گے کہ لائف ایٹ پوسٹ, ڈیفینیٹلی پوسٹ کے اوپر کیونکہ اس طرح کی فیسلٹیز جو نارمل نیچے سٹیز میں اویلیبل ہے وہ نہیں ہوتی, اس کو صرف اس پکٹوریل ویل میں دکھانے کی کوشش کی کہ کتنا کچھ ٹف ہوتا ہے مگر وی آر دیئر. سر جنرل جاوید سلطان شہید. سر یہ ان کا ہیلی کریش ہوا 2008 میں اور ان کو یہ شہید ہوئے. سر یہاں پر یہ پورا کا پورا کارنر ان کے لیے ڈیڈیکیٹ کیا گیا ہے. سر اس کے بعد ہم اس کارنر پہ آتے ہیں. یہ کارنر یہ سر ہمارا پرائڈ ہے, ہمارا فخر ہے. یہ ہمارے شہید, ان میں آفسرز جوان سب کے نام یہاں پر ڈپکٹ کیے گئے ہیں, دکھائے گئے ہیں کہ کون کون کہاں آپریشن میں کس کس یونٹ میں تھے اور ان کی شہادتیں ہوئیں, کن ڈیٹس کو ہوئیں. یہ ہمارا پرائڈس ہیں سارے. اور ان کے اسی طرح یہ آپ دیکھیں کہ آگے ہم سر یہ آئی ڈیز ہیں. دیز آر آئی ڈیز جو ہمیں ملتی ہیں, جو لوگ وہ یوز کر رہے ہیں, جو ہم ان لوگوں سے کیپچر کر رہے ہیں, ان سے ریکورز ہو رہے ہیں. یہ بہت سارے ویپنز ہیں مگر ان میں سے چند ویپنز ہم نے یہاں پر صرف شو کرنے کی کوشش دکھایا کہ ان کے پاس کس قسم کا لیٹسٹ ویپن وہ لوگ یوز کر رہے ہیں. جنوبی وزیرستان کے ہیڈ کوارٹر وانا میں آنے کا موقع ملا ہے اور اس دوران بہت کچھ ہوا, بہت کچھ تبدیلی آئی. اس لیے ضروری سمجھا کہ یہاں کے جو مشران ہیں, یہاں کے جو ملکانان ہیں, ان کے کچھ نمائندوں سے جان سکے کہ وہ کیا تبدیلی محسوس کرتے ہیں اور جو تبدیلی ہے وہ ان کے نزدیک مثبت ہے یا منفی ہے. کیا آپ لوگ محسوس کرتے ہیں جو آج کل حالات آج سے چند سال پہلے کے حالات کے مقابلے میں کیسے ہیں, لوگوں کی زندگی کیسی ہے؟ آج الحمدللہ جیسا کہ آپ نے وانا دیکھا ہوگا, اس طرح من ہے کہ شاید پشاور, اسلام آباد, کراچی, لاہور میں بھی اس طرح امن نہیں ہوگا جس طرح وانا میں امن ہے. ماضی میں بھی درمیان میں کچھ امن کے وقفے آتے رہے لیکن پھر وہ لوگ واپس لوٹ آ جاتے تھے یا معاہدوں کے بعد. اب یہ خوف نہیں ہے کہ کہیں کسی وقت وہ لوگ یا جن کو طالبان کہتے تھے عسکریت پسند وہ دوبارہ آ سکتے ہیں؟ نہیں, یہ اس لیے نہیں ہے کہ بالکل پورا نارتھ وزیرستان اس کا اڈا بنا ہوا تھا, ساتھ ساتھ مسعود ایریا. ابھی اتنے بڑے بڑے واقعے ہوئے کہ اس کو باہر پھینک دیا, کچھ کو مار دیا. یہ ابھی اس کے سنبھلنے کا اور ابھی اس کے اکٹھے ہونے کا کوئی یہاں پہ ایسا علاقہ نہیں ہے کہ یہ پھر سے منظم ہو جائے اور ہو جائے, کیونکہ ایسی جگہ نہیں ہے جس میں پاک آرمی نہیں ہے. اور خاص طور پر وانا
इधर कौम पाक आर्मी एक बेच पे खड़ा है। अच्छा, एक पेज पे खड़ा है। यहाँ पे ये हमारे यहाँ ये था कि जी असलहा या हथियार जो है यहाँ के लोग उसको अपनी रवायत का हिस्सा समझते थे और जेवर समझते थे। नॉर्थ वज़ीरिस्तान में तो लोगों से असलहा ले लिया गया, महसूद इलाके में भी ले लिया गया। तो ये अगर कबाइलों को गैर मुसल्लह किया जा रहा है तो इस पे आप कबाइली नाराज़ नहीं हैं? इस पे हम शदीद नाराज़ है, क्योंकि नॉर्थ वज़ीरिस्तान और मसूद एरिया ये तो सारे मुतासरीन हो गए थे, ये सारे चले गए थे। सिर्फ वाना फाटा में सिर्फ मज़े वज़ीर यहाँ पे रहे थे, फ़ौज के साथ लड़े एक मोर्चे में, मुझे याद है। हमारा दुश्मन तो आस पास अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पे, अगर हमसे असला छीना जाए तो ये जब चाहे हमारे ऊपर रात को हमला कर सकते हैं, क्योंकि हमारे दुश्मन को जब पता चला जाए कि ये लोग के पास असला नहीं है, इसको असला पाक आर्मी ने उठाया है, तो ये हमारे लिए बहुत मुश्किलात होंगे। क्योंकि तो वो तो पहले आप लोगों को असले की इसलिए ज़रूरत थी कि इधर फ़ौज नहीं थी ना, तो अब तो फ़ौज है, बॉर्डर पे वो कड़ी है, उन्होंने अपने किले भी बना दिए हैं, तो अगर वो हिफाजत कर रही है तो फिर आम आदमी को असले की क्या ज़रूरत है? नहीं सर, इधर दूसरा सिस्टम है, इधर दुश्मनदारियाँ बहुत ज़्यादा होती कबाइलों में, आपको पता हो कि क्योंकि यहाँ पे तालीम नहीं था। इधर हम बॉर्डर के साथ टच है, हमारा दुश्मन जो हमारा अपना था और पराया था, इसको हमने निकाल दिया है बाहर, ज़बरदस्ती किसी को मार दिया है। इसलिए अगर हमसे असला छीना जाए, इसका मतलब ये होगा कि हम दुश्मन के रहम करम पे रहें। नहीं तो फ़कीर एपी के बाद तो उस असलहा से आप लोगों ने किसी दुश्मन को या किसी गैर मुस्लिम को नहीं मारा था। मैं तो ख़ुद भी कबाइल, उस असलहा तो हम एक दूसरे को मारते थे, तो अच्छा नहीं है कि एक दूसरे को मारने का जो हथियार है वो हमसे ले लिया जाए? ये तो सर बिल्कुल अच्छा है, लेकिन हर चीज़ टाइम के साथ होता है। फ़िलहाल 100% तो अमन नहीं आया, अगर हम समझे कि ये 100% अमन आ गया तो इंशाल्लाह ये असला हम खुद जमा करेंगे। नहीं तो आपने तो अभी मुझे थोड़ी देर पहले बताया कि पेशावर और इस्लामाबाद में भी ऐसा अमन नहीं है जिस तरह वज़ीरिस्तान में। अमन तो है, लेकिन सर आपको पता है कि हमारे बॉर्डर उस एरिया पे ये लोग इकट्ठे हो रहे, कभी किस तरफ जाते कभी किस तरफ जाते। हमारे साथ असला होना चाहिए। अगर इस हमारे दुश्मन को पता चला कि यहाँ पे कोई असला नहीं है तो ये रात को, क्योंकि जंगलात है, ये बॉर्डर में रात को आ सकते थे और यहाँ पे कार्रवाई करते वापस भी जा सकते। नहीं तो बम के मुकाबले में या खुद कुछ जैकेट के मुकाबले में या B-52 जहाज़ के मुकाबले में उस क्लाशनकोव से हम क्या कर सकते? उससे तो सिर्फ एक दूसरे को मारते थे। मेरे ख्याल में इससे अगर जान छुड़ा के किताब वगैरह से नाता जोड़िए तो बेहतर नहीं होगा? किताब तो बिल्कुल ज़रूरी है, इसलिए तो हमारे इलाके में ये हुआ कि किताब नहीं पढ़ा था। अगर किताब पढ़ा होता था तो ये हालत तो नहीं आती थी, क्योंकि हम PhD नहीं थे, कबाइल थे, कबाइल सादा होते हैं। ये किताब तो बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि किताब के बगैर तो हम चल नहीं सकते दुनिया के साथ। लेकिन फ़िलहाल मैं जो बताता हूँ कि फ़िलहाल हमें असले की छोटा असला बारी नहीं, फ़िलहाल छोटे असले की हमें ज़रूरत है, फ़िलहाल कुछ वक्त के लिए। वो महसूदों के पास तो अब छोटा भी नहीं है, तो फिर आप लोग उनसे तो नहीं लड़ेंगे अगर आप लोगों के पास असले हो उनके पास ना हो? हमने अपने इलाके से अपने अजीज़ों को निकाला है, मारा है, इसलिए हम डरते हैं कि ये ना हो कि हमसे असला, क्योंकि आपको पता है कि हमारे रास्ते में गाड़ियों को आग लगा दिया जाता है। नहीं तो ये दहशतगर्दी या तालिबानाइजेशन तो आप लोगों के इलाके से शुरू हुई थी। आपके कुछ लोग थे, अहमद ज़ई वज़ीर थे, मौलवी नेक मोहम्मद थे, या इस तरह के लोग थे। यहाँ से फिर जाके ये मामला महसूदों के पास गया था, फिर हमारे मोहम्मदों तक पहुँच गया। तो अब अगर उन सब को गैर मुसल्लह किया गया और लोग कहेंगे कि भाई जहाँ से मामला शुरू हुआ था उनके पास असले आए, तो ये तो ज़्यादती नहीं होगी? नहीं सर, ये तो ज़्यादती नहीं है, क्योंकि हमने आर्मी का साथ दिया, एक मोर्चे में बैठकर हमने कुर्बानियाँ दिए। ये शीन वर्षक पे 10 दिनों के अंदर हमने 45 शोधा दिए। अहमद ज़ई वज़ीर पाक आर्मी के साथ बैठकर उज़्बकों को ज़बरदस्ती निकाल दिया गया, 120 बंदे उज़्बकों को मार दिया यशना वर्षक एरिया, अज़ाम वर्षक एरिया में। लेकिन आपके पास वो असलहे थे
اس کے باوجود ازبک ادھر آ گئے، اس کے بعد تاجک ادھر آ گئے، اس کے بعد عرب اس کے ہوتے ہوئے یا آپ کے کچھ لوگوں نے فوج سے لڑنا شروع کیا تھا، تو پھر تو ایسا نہیں ہوگا۔ نہیں ایسا بالکل نہیں۔ اس وقت لوگوں کو سمجھانا بہت مشکل تھا کہ یہ اچھا مجاہد ہے یا برا مجاہد ہے، یہ ہمیں پتہ نہیں چلتا تھا، کیونکہ ابھی تو ہمیں ہر چیز کا پتہ چل گیا کہ یہ کیسا کھیل ہے اور یہ کیسا چل رہا ہے۔ اچھا، اس وقت حکومت سے، وزیر اعظم سے اور گورنر سے، ان سے آپ لوگوں کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ اس سے ہمارا ڈیمانڈ یہ کہ ہمیں تعلیم دو، یہاں پہ پانی نیچے جا رہا ہے، ہمیں ڈیم دو اور ہمیں اسپتال دے دو، ہمیں روڈ چاہیے، کیونکہ یہ رابطے روڈ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے وانا میں۔ ہمیں اس سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں 50 سال نظر انداز کیا گیا، 50 سال۔ ابھی ADP دیتا ہے یہ وانا سب ڈویژن، یہ 20-15 کروڑ روپے اس میں ہم ہوتے ہیں، اس پہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ یہ جو ہوا ہے، جو آپ نے دیکھا ہے، یہ تو پاک آرمی نے کہیں کون سے ملک سے، چائنا سے، متحدہ عرب امارات سے، اس نے لے کر یہ ہمیں کچھ دیا ہے، جو کیڈٹ کالج یا انگورڈا روڈ، یہ تو سارے باہر دنیا سے پاک آرمی نے لایا ہے، حکومت نے ہمیں کچھ بھی نہیں دیا۔ ہم نے تو سنا تھا کہ آپ کے PA صاحب بڑے اچھے آدمی ہیں۔ نہیں، اس کے ساتھ پیسہ نہیں، میں پیسہ لگا ADP کے تھرو، کیونکہ اس کو تو اوپر سے آتا ہے گورنر کی طرف سے۔ پیسہ سارا جھگڑا صاحب نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے، فنڈ تو نہیں دیتا، ہمیں کوئی ترقیاتی بڑے اسکیمانا میں نہیں دیے۔ آپ نے ملک اجماع سے ڈیمانڈ کا سوال کیا، قوم احمدزائی وانا سب ڈویژن، سارے لوگ، سارا عوام کا یہ ڈیمانڈ تھا کہ علاقے کا مشورہ 2 چیز پہ صحیح ہوتا ہے، ایک تعلیم پہ، دوسرا کاروبار پہ۔ ایک بندے کاروباری وہ تعلیم یافتہ سے کام نہیں۔ ہم پاک آرمی سے انشاءاللہ یہ توقع ہے کہ ہمارا روڈ 2-3 دفعہ بند ہو گیا بارڈر افغانستان کے ساتھ، تقریباً 2015 میں 6 مہینے بند ہو گیا ہے، پھر 2016 میں یہ 3را دفعہ ہے۔ لوگوں کا یہ ڈیمانڈ ہے کہ پہلا ہمارا بارڈر کھول دو، اور دوسرا ڈیمانڈ یہ ہے کہ ادھر وانا لوگوں کا ایجنسی کا اور کوئی مشایت نہیں، صرف بارڈر ویسے تو بند نہیں ہوتا نا، افغانستان کی سائڈ سے گڑبڑ ہوتی ہے، تو وہ افغانستان کی سائڈ سے جو گڑبڑ ہے اس کا آپ لوگ کچھ علاج کر سکتے ہیں کہ وہ نہ ہو؟ انشاءاللہ یہ جو دوسرا ترخم کی طرح سے ادھر ہمارا بارڈر نہیں، اس سے اچھا ہے، ادھر انگورا ڈے بارڈر پہ اتنا دشواری، اتنا معاملہ نہیں ہوتا ہے جس طرح اور بارڈر پہ ہوتا ہے، کیونکہ ادھر تو وہ پورے گیٹ کو انہوں نے اڑا دیا تھا ادھر سے، اس پہ گولہ باری کر کے۔ نہیں اڑا دو، کبھی اڑا دو، شروع میں جب بنا رہے تھے تو نہیں اڑا دو۔ گیٹ وہی گیٹ ہے جو پاکستان نے بنایا ہے، وہ گیٹ ابھی وہ بھی استعمال کر رہے ہیں، ابھی ٹریفک بالکل ڈائریکٹ گیٹ پہ ہو رہا ہے، انشاءاللہ یہ باؤنڈری بھی پکا ہوا۔ دوسرا باقی پاکستان میں پشاور اور اسلام آباد، وہاں پہ لوگوں کو یہ ڈر ہے جی ادھر تو تجارت کم ہوتی ہے، اسمگلنگ زیادہ ہوتی ہے، تو اب آپ لوگ یہ گارنٹی کرائیں گے کہ اسمگلنگ نہیں ہوگی، تجارت؟ بالکل جی، تجارت۔ میں یہ حکومت کو، وزیر اعظم کو اور آرمی چیف قمر باجوہ کو یہ اپیل کرتا ہے کہ ہمارے راستے ٹرانزٹ کرے، روڈ پکائے، یہ سارے راستے سے یہ افغانستان کو نزدیک ہے، کیونکہ یہ ایسا ہے جس طرح لاہور، غزنی ایسا ہے جس طرح لاہور۔ تو آپ لوگ اس کے لیے تیار ہے کہ ادھر لوگ ویزے اور پاسپورٹ سے جائیں، باقاعدہ امیگریشن کا، کسٹم کا دفتر ہو، اس پہ تو آپ لوگوں کو اعتراض نہیں ہو؟ بالکل ہم لوگ اس کو تیار ہو، لیکن موقع کے ساتھ کچھ ٹائم کے بعد۔ سر، قبائل کو حکومت نے کچھ نہیں دیا ہے، نہ کارخانے ادھر کہ ہم اس میں مزدوری کرے، یہ قبائل بارڈر کے ساتھ، ہمارا بازار ابھی بالکل ختم ہو چکا ہے، اس لیے سر بارڈر نہیں ہے، قبائل کا کاروبار بارڈر سے ہوتا ہے، کچھ ادھر لے جاتے، کچھ ادھر، غریبی میں اس میں نکالتے، سارے قبائل۔ ہاں، اگر ملک کی ایک پالیسی آ جائے
कि हम इसको बंद करते थे, अफगानिस्तान को एक सज़ा देते या कुछ, हम बिल्कुल तैयार, हम खुद बंद करेंगे। लेकिन जब तुर्खम खुला हो जाता है, चमन खुल जाता नहीं, लेकिन आना जाना तो कानून के मुताबिक होना चाहिए, कानून के मुताबिक होना चाहिए। लेकिन फिलहाल हमें कुछ टाइम दिए जाए, क्योंकि हम तो नहीं है इस कानून के साथ जाना पहचाना ये ज़रा। बस ठीक है, जब आप लोग कानून के मुताबिक आने जाने को तैयार है, हम भी ये दरख्वास्त करेंगे हुकूमत से। अजमरी वजीरिस्तान, अजमरी